अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, मैं पहले थोड़ा सा डिस्क्लेमर आपको दे दूं कि मेरा कोई 30-40 साल का तजुर्बा नहीं है। मैंने कोई भुट्टो के दौर से रिपोर्टिंग नहीं की, मैंने कोई ज़ियाउल हक के कोड़े नहीं खाए, मैंने कोई 1971 के वाक़यात को अपनी आंखों के सामने नहीं देखा, मैंने कोई आप कह सकते हैं कि मुशर्रफ के मार्शल लॉ के दौरान में कैदो बंद या सोबतें मैंने बहुत ज़्यादा नहीं काटी हुई। मेरे में कोई तोप नहीं हूँ, लेकिन मैं आपको एक बात हकीकत बता रहा हूँ कि नज़र आ रहा है कि चीजें बहुत हद तक खराब हो चुकी हैं, बल्कि अपनी इंतहा तक पहुंच चुकी हैं। और वो जो धुआं था ना, वो धुआं अब चिंगारी बनता जा रहा है, बल्कि चिंगारी बन चुका है। और ये किसी भी टाइम ये चीजें शायद हाथ से निकल जाएंगी या कंट्रोल से बाहर हो जाएंगी। सोहेल अफरीदी को नादरीन लीडरलेस किया जा रहा है, सोहेल अफरीदी को पुश किया जा रहा है, खैबर पख्तूनख्वा को पुश किया जा रहा है। नजर आ रहा है कि नादरीन ये आग से खेला जा रहा है, आग से खेला जा रहा है। सोहेल अफरीदी के बारे में नादरीन अभी तक कोई नहीं जानता, उसकी लीडरशिप स्किल के बारे में कोई नहीं जानता, उसके एटीट्यूड के बारे में कोई नहीं जानता, उसके रवैये के बारे में कोई नहीं जानता। कोई क्लैरिटी बीइंग सोहेल अफरीदी अभी तक हमारे सामने नहीं आई। लेकिन एक बात हमें नजर आ रही है, नजर एक कबायली नौजवान को पुश किया जा रहा है, पुश किया जा रहा है। और यह बात आपने ध्यान में रखनी है कि ये जेनजी का बच्चा है, ये जेनजी है, ये जनाब ये नई नस्ल है जो कि खड़ी हुई है। लिहाजा वो आज भी उसके रवैये से ये महसूस हो रहा था सोहेल अफरीदी के कि भाई वो स्लोली तपना शुरू हो रहा है और उसका मीटर स्लोली घूम रहा है। तो ये कहां पर जाकर कंट्रोल होगा और ये कैसे मैनेज होगा, ये नहीं हो सकता। और अनबिलीवेबल आज जो कुछ इस्लामाबाद हाईकोर्ट के फैसले के बाद जाकर किया गया है। अब कल सोहेल अफरीदी नादरीन चारसदा में जा रहा है, परसों वो जा रहा है जनाब खैबर में, नरसों वो जा रहा है करक में। अब चारसदा, खैबर और करक में जाकर सोहेल अफरीदी क्या बातचीत करेगा। और ये बात आपने ज़हन में रखनी है कि सोहेल अफरीदी के आने के बाद जो 4 करोड़ खैबर पख्तूनख्वा का नादरीन सूबा है वो जुड़ गए हैं, वो एक मुट्ठी बने हुए हैं और वो स्टैंड कर रहे हैं और वो खड़े हो रहे हैं। लिहाजा सोहेल अफरीदी की जो तजलील है या सोहेल अफरीदी को जिस तरीके से इंसल्ट किया जा रहा है, ये नादरी पाकिस्तान के अंदर हर जी शऊर इंसान, यानी केपीके के लोग या कबायली तो खैर जिल्लत महसूस कर ही रहे होंगे, इंसल्ट महसूस कर रहे होंगे, लेकिन इस मुल्क का हर खैरखा नादरीन इंसान इसको जिल्लत महसूस कर रहा है और इसको ठीक नजर से नहीं देख रहा है। ये खबर, ये हुआ क्या है, वो सोहेल अफरीदी ने गुफ्तगू किया, वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले नादरीन एक खबर मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूं और ये बहुत परेशान कुल खबर है और ये आगाज है, अल्लाह ताला रहम करे। नादरीन, आज इस्लामाबाद पुलिस के एक इंतहाई खूबसूरत जवान, इंतहाई खूबसूरत एसपी ने खुद को गोली मार दी है, खुद की जान इस एसपी ने ले ली है। इनका नाम है अदील अकबर साहब और इनका जो आखिरी ट्वीट था, कैद करता हूं हसरत दिल में, फिर उन्हें खुदकुशी सिखाता हूं। तो ये जो नौजवान है नादरीन, ये पुलिस का एसपी, इस्लामाबाद पुलिस का एसपी नादरीन, इंतहाई खूबसूरत तगड़ा जवान, इसने खुद को खत्म कर दिया है। अब इसकी वजूहात किसी के सामने नहीं है, यानी हमें कोई नहीं पता कि इसके साथ क्या चल रहा था या क्या नहीं चल रहा था। यह बड़ा खौफनाक किस्म का ट्रेंड है नादरीन। हमारी जो पुलिस, हमारे जो लॉ इन्फोर्समेंट की इदारे नादरीन, गुज़श्ता 2-2.5 सालों से जिस कर्ब से और जिस दर्द से गुजरे हैं, हमें उसका अंदाजा नहीं है नादरीन। जो कुछ पुलिस ने किया है पंजाब के अंदर, इस्लामाबाद में या कहीं पर भी हुआ है, इसके लिए नादरीन एक बहुत ही इनह्यूमन किस्म की कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए। हमारी पुलिस का रवैया ये नहीं था। जिस लेवल तक पुलिस को धकेला गया है, जिस लेवल तक नादरीन हमारे इन इदारों को धकेला गया है, अब एक तरफ नादरीन अवाम को तो एंग्जाइटी फ्रस्ट्रेशन थी, लेकिन ये खुद पुलिस फोर्स इटसेल्फ एक खौफनाक किस्म की एंग्जाइटी, एक इमोशनल ट्रॉमा से, चूंकि ये भी इंसान है, लोग हैं, इनके भी बच्चे हैं, माँ बाप हैं, इनकी भी जिंदगियां, ये भी टमाटर खरीदते हैं, ये भी शाम को घर जाते हैं, ये भी सोशल मीडिया देखते हैं, ये भी वीडियोस देखते हैं, इन्होंने भी खुद अपने कानों के साथ चीखें सुनी हैं। और ज़ाहिर है नादरीन, पुलिस वाला जो दरवाजा तोड़कर अंदर जाता है, अंदर उसके सामने एक माँ खड़ी होती है, उसके सामने एक बहन खड़ी होती है, उसके सामने इबाद फारूक का मासूम बच्चा उनके सामने मौजूद था। तो ये खुद भी एक नादरीन ट्रॉमा से गुजरे हैं और खौफनाक किस्म के ट्रॉमा से गुजरे हैं और गुजर रहे हैं। जिस तरीके से हमारी फोर्सेस का नादरीन इस्तेमाल किया गया है, ये बहुत अनयूजुअल था, ये बहुत ज्यादा गैर मामूली था। बहरहाल एसपी साहब के क्या हालात थे या किस कर्ब से वो बंदा नौजवान गुजरा है, हमें इस बारे में कोई नहीं है। नौकरी थी, खूबसूरत जवान, इस्लामाबाद में काम करता था, उदय के ऊपर बैठा हुआ था, बट वो इतना इन हालात तक पहुंच गया कि नादरीन बिलाखिर उसने यही तरीका बेहतर समझा। अल्लाह ताला उनकी इस गलती को माफ करे और उनके लिए आगे आसानियां पैदा करे। बहुत अफसोस हुआ, बड़ी दुख की बात है। खूबसूरत जवान था नादरीन, घर वालों का सहारा था, लेकिन उसकी जान खत्म हो गई ना। अच्छा नादरीन, दूसरी जानिब आज जो सोहेल अफरीदी के साथ हुआ है, सोहेल अफरीदी को नादरीन आज उसकी तजलील की गई। सोहेल अफरीदी इस्लामाबाद हाईकोर्ट में पहुंचता है, वहां पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर, इस्लामाबाद हाईकोर्ट का जो 3 रुकनी बेंच है, वो ये फैसला करता है कि आज सीएम केपी के सोहेल अफरीदी की मुलाकात करवाई जाएगी। अच्छा नादरीन, एक तो हम पाकिस्तान के अंदर ना सीएम, एक सूबे का सीएम होने के नाते जी ठीक है चला गया, ये मामूली नहीं है। वो एक फेडरेटिंग यूनिट का एग्जीक्यूटिव हेड है, वो 4 करोड़ लोगों का नुमाइंदा है। पाकिस्तान जो मिलकर बना हुआ है नादरीन, पाकिस्तान का जो एक हिस्सा है, उस एक हिस्से को वो रिप्रेजेंट करता है।
یہ آئینی طور پر اس کی ایک پوزیشن ہے, اس کی ایک سٹینڈنگ ہے ناظرین. اس کے بغیر پاکستان مکمل نہیں ہوتا. اور اس نوجوان کو, اور پھر وہ نوجوان ہے ناظرین, اور پھر پہلی دفعہ اسے یہ عہدہ ملا ہوا ہے, اور پھر اسے پتہ بھی ہے کہ کن حالات سے وہ گزر کر آئے ہوئے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 رکنی ناظرین معزز ججز یہ کہتے ہیں کہ جائیں اڈیالہ جیل میں جا کر ملاقات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات. اور اس سے پہلے باقاعدہ سے یہ 24 مارچ کو یہ فیصلہ ہو چکا تھا, یہ پہلے باقاعدہ سے بینچ بیٹھ کر ساری چیزیں طے ہو چکی تھی. سہیل آفریدی ناظرین وہاں پر جاتا ہے اور اس کی ملاقات نہیں کروائی جاتی. یہ وہاں پر دھرنا دیتا ہے, یہ نیچے زمین پر بیٹھتا ہے, اس کے سامنے پولیس کھڑی ہے, نفری کھڑی ہے, اور اینڈ آف دا ڈے سہیل آفریدی کی ناظرین ملاقات نہیں ہوتی. اب وہاں پر جو گفتگو ہوئی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. سہیل آفریدی نے چند ایک باتیں کی ہیں, سلمان اکرم راجہ نے بھی کی ہیں, اور جناب جنید اکبر نے بھی کی ہیں. اب ان سے آپ اندازہ لگائیے کہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں. سہیل آفریدی نے کہا کہ اگر نہیں ملنے دیا جاتا میں پھر بھی انتظار کروں گا, اور مجھے کباڑ کی گاڑیاں دی گئی, میں اپنے شہداء کی تذلیل نہیں کرنا چاہتا, لہذا اس لیے میں نے اٹھا کر ان کی گاڑیاں واپس کی ہیں. میں انہیں یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ تم لوگ مجھے بلٹ پروف گاڑیوں کے بجائے, یعنی وفاق کو کہہ رہے ہیں, NFC کے شیئر دو ہمیں, 2200 ارب روپیہ وفاق کے پاس ہمارا موجود ہے, لہذا وہ پیسے ہمارے حوالے کیے جائیں. اگر عدالتوں کو لگتا ہے کہ ان کے حکم کی تعمیل نہیں ہوگی اور عدالت کے کہنے پر بھی ملاقات نہیں کروائی جاتی, تو میں عدالتوں سے کہوں گا کہ ہمارا وقت ضائع مت کریں. جنید اکبر صاحب بولے ہیں ناظرین. جنید اکبر صاحب نے کہا کہ جناب اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 رکنی بینچ اور پھر جیل سپرنٹینڈنٹ کو بلا کر, اور وہ ان کے سامنے کہتا ہے کہ میں لے کر جا رہا ہوں, جا کر ان کی ملاقات کرواؤں گا, اگر اس کے بعد بھی ملاقات نہیں ہوتی تو ہم اپنا پیٹ کاٹ کر, ہم غریب لوگ ہیں, ان عدالتوں کو ججز کو پیسے دیتے ہیں 28 لاکھ روپیہ, 2 ملین, تقریباً 22 لاکھ 23 لاکھ, پھر پینشنیں, پھر ان کی بیوی کے خرچے, پھر اولادوں کے خرچے, پھر اس کی اولادوں کے خرچے. اور بینگا جج ناظرین یہ اپنی اس پوزیشن کا استعمال کرتے ہوئے اپنے مامے کے, چاچے کے, فلانے کے بندے کو نوکری دے دیں. ڈائریکٹ ٹیلی فون کال آتا ہے ناظرین, اور ٹیلی فون کال کے بعد فلانے کو ڈھمکانے کو نوکری دی جاتی ہے. تو جنید اکبر صاحب نے کہا کہ ہم پیٹ کاٹ کر ان عدالتوں کو پال رہے ہیں, اب ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ان عدالتوں کو تالے لگا دیں, انہیں ختم کر دیں, اور ان عدالتوں میں باقاعدہ سے قرارداد لے کر آؤں گا کہ یہاں پر یونیورسٹیز بنائے جائیں, انہیں ختم کر دیں. اندازہ لگائیں ناظرین, اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 معزز ججز, یار جج ناظرین اس کرسی پر بیٹھا ہوا ہے, کرسی پر بیٹھا ہوا. آپ خود ایک لمحے کے لیے سوچیں ناظرین کہ آپ اپنے بچے کو بھی کوئی بات کریں کہ بھائی 2 دفعہ بات کریں کہ بھائی کپ ادھر چھوڑ, اور وہ نہ چھوڑے تو آپ کو تذلیل محسوس ہوتی ہے, آپ کو اپنی وہ اتھارٹی کمزور ہوتی ہوئی, آپ کو اپنے بچے کے اوپر جو آپ کا رائٹ ہوتا ہے, اختیار ہوتا ہے, وہ ختم ہوتا محسوس ہوتا ہے, اور آپ ریئیکٹ کرتے ہیں. ایک عدالت, ایک جج جو پیسے لیتا ہے, تنخواہ لیتا ہے, اس پوزیشن کے اوپر, منصب کے اوپر بیٹھا ہوا ہے, نظام, یعنی میں تو سمجھتا ہوں ناظرین کہ جج نوکری نہیں ہے جج ہونا, یہ خدا کی طرف سے ایک اعزاز ہے کہ آپ جج ہیں. جج چونکہ انصاف کرنا خدا کریم کی ایک صفت ہے, تو جج کے فیصلے جب نہیں مانے جا رہے تو یہ یعنی انہیں تذلیل محسوس نہیں ہوتی. جنید اکبر نے کہا کہ انہیں بند کر دیں اور انہیں تالے لگا دیں, ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے. سلمان اکرم راجہ نے کہا پھر آئیں گے, دوبارہ سے آئیں گے, ہم مزید قوت کے ساتھ آئیں گے. کلیئرٹی ہے نا. خیبر پختونخوا جہاں پر اس وقت دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے, خیبر پختونخوا جس کے بارڈر افغانستان کے ساتھ لگتی ہے, خیبر پختونخوا جہاں پر معدنیات, یا ہم نے جو ڈونلڈ ٹرمپ کو جا کر کہانیاں سنا رہے ہیں کہ وہاں پر ہماری معدنیات اور زمین کے نیچے خزانے, ایک پورے کے پورے صوبے کو ناظرین دھکیلا جا رہا ہے, کارنر کیا جا رہا ہے, پش کیا جا رہا ہے, ایک سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے. لہذا یہ کلیئرٹی کے ساتھ نظر آ رہا ہے, کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ یہ ایک لڑائی کو اگنائٹ کیا جا رہا ہے. یہ ناظرین پہلے جو دھواں اٹھ رہا تھا یہ چنگاری بن رہی ہے, یہ آگ بن رہی ہے. اور پاکستان کا پرائم ٹیلی ویژن ناظرین, آپ بہت سارے نوثر باز صحافی ہیں ناظرین, مسکراتے ہیں, وہ کہنا دیکھیں جی ہو گیا نا, نہیں جی وہ کل پرسوں ایک میرے خیال میں وہ کوئی ہے, کوئی پتہ نہیں چیز ہی ہے, اس نے کوئی ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ فتنے کو کچلا جائے گا اور یہ کیا جائے گا اور وہ کیا جائے گا. انبیلیویبل ناظرین کہ یہ ایسے بولنے والے لوگ یا ایسی آوازیں یہ کس ملک کے اندر, یہ کن غاروں سے یہ نکلے ہوئے ہیں. یہ حیوانیت ہے ناظرین. ہمارے سامنے ہمارے ملک کی کیا پوزیشن ہے, یعنی ہم سب کو کیا نظر نہیں آ رہا, یا یہ جو ہیں یہ گماشتے انہیں نظر نہیں آ رہا. پاکستان کے اندر ناظرین جو صورتحال یہ ٹھیک نہیں ہے. رات کو شادیب خانزادہ بھی چیختا رہا کہ بھائی مہنگائی بڑھ گئی, اور شادیب خانزادہ سپورٹر رہا سارے سسٹم کا, اس سارے سسٹم کو بیک کر رہا ہے, اور وہ چیختا رہا کہ نہ تو غربت ختم ہو رہی ہے, نہ تو کھانے پینے کی چیزیں سستی ہو رہی ہیں, نہ رول آف لا ہے. دوسری طرف CTD جو پنجاب کے اندر کر رہی ہے, اسلام آباد کے اندر پولیس والا خود اپنی جان لے رہا ہے, سہیل آفریدی اڈیالہ جیل کے بعد جا کر مل رہا ہے, ایک ٹرموائل ہے, خوفناک قسم کا کرائسس ہے, ایویڈنٹ ہے, نظر آ رہا ہے ناظرین. اس کے باوجود ان ساری چیزوں کو نہیں اگر مینج کیا جا رہا تو اللہ تعالیٰ رحم کرے, باقی سارٹ آؤٹ ہوتی ہوئی چیزیں نظر نہیں آ رہی. ناظرین وفاقی حکومت کی جانب سے بھی منظوری دے دی گئی اور ساتھ رضوی کی پارٹی کے اوپر ناظرین پابندی لگانے کی بات چیت کی جا رہی ہے. پابندی لگنی چاہیے یا نہیں لگنی چاہیے, چلیں حکومت فیصلہ کرے گی, میرے خیال میں بالکل لگنی چاہیے جی. اور پنجابی معذرت کے ساتھ پابندی اس بنیاد کے اوپر لگنی چاہیے
کہ یہ کسی بھی طرح کا ایسا ایکٹ نہیں کریں گے جو کہ وائلنس کی طرف جائے گا یا وائلنٹ ہوگا یا مذہبی لحاظ سے آپ لوگوں کو پروسیکیوٹ نہیں کریں گے. یہ پابندی نہیں ہونی چاہیے کہ یہ بطور پولیٹیکل پارٹی ایگزسٹ نہیں کر سکتے. پولیٹیکل پارٹی انہیں رہنا چاہیے لیکن بطور ایک مذہبی وائلنس اس کی اجازت انہیں نہیں ہونی چاہیے. لہذا جہاں پر یہ ایک مذہب کو لے کر آتے ہیں اس سیگمنٹ کو, اس حصے کو آپ ضرور پابند کر دیں. وہاں پر جا کر ریاست کو سٹانس لینا چاہیے. لیکن ان کی پولیٹیکل پریزنس, چونکہ 2-2.5 ملین ناظرین لوگ پنجاب کے اندر ووٹ ڈالتے ہیں اور ان کی پریزنس ہے, اگر آپ بلینکٹ پابندی ہر چیز کے اوپر ان کی لگا دیتے ہیں تو وہ جو 22-25 لاکھ بندہ ہے ناظرین پنجاب کے اندر جن کا ووٹ بینک ہے, جو ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, انہیں بھی آپ لیڈر لیس کر رہے ہیں. انہیں کے سامنے بھی کم از کم کوئی نہ کوئی تو ہے جو کھڑا ہے, کوئی نہ کوئی اتھارٹی ہے جو ان کے سامنے موجود ہے. تو انہیں بھی ناظرین مکمل طور پر سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے. تو ان کے بارے میں آپ کے پاس کیا پلان ہے یا آپ کیسے کنٹرول کریں گے, اس کے بارے میں کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا. لیکن ناظرین جو آج سہیل آفریدی کے ساتھ ہوا ہے اس کے بعد چیزیں بہتری کی طرف اللہ رحم کرے لیکن جاتی ہوئی اب محسوس نہیں ہو رہی. اشرف شریف صاحب کے حوالے سے ناظرین آج پاکستان بھر میں ایونٹ ہوئے ہیں, لوگوں نے دعائیں کی ان کے حوالے سے. کیا بندہ تھا ناظرین, اب کیا ہم ایونٹ کریں گے, کیا بات کریں, کیا خیال رکھیے گا ناظرین. اللہ حافظ.